बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रियासत और अवाम। मेरा नाम राय साकिब है। नाज़रीन, आज के शो के पहले सेगमेंट में मैं एक उस मुआहदे के बारे में बात करना चाहूँगा जिसने पूरी दुनिया के अंदर धूम मचाई हुई है और अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान का नाम गूंज रहा है। और वो मुआहदा है पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया का रिसेंटली जो दिफाई मुआहदा सामने आया। मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं, पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के ताल्लुकात नाज़रीन डेकेड्स पर मुहित हैं, कई अशरों पर मुहित हैं। 1950s के अंदर भी मुआहदा हुआ पहला, फिर 1982 के अंदर भी मुआहदा हुआ, और अब ये जो मुआहदा हुआ है कि अगर सऊदी अरब के ऊपर दोनों मालिक, पाकिस्तान और सऊदी अरब दोनों मालिक में से किसी एक के ऊपर अटैक, दूसरे मुल्क के ऊपर भी अटैक कंसीडर किया जाएगा। ये बहुत बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। ऑब्वियसली ये एक विंडो भी ओपन हुई है पाकिस्तान के लिए अपॉर्चुनिटीज़ की, दो कि हमारे दिफाई ताल्लुकात सऊदी अरबिया के साथ पहले भी बहुत मजबूत हैं। हम जॉइंट मशकें करते रहते हैं, हमारी अफवाजें दोनों ममालिक की जॉइंट मशकें करती रहती हैं। लेकिन इस मुआहदे का कैनवस जो है ये बहुत बड़ा है। यही रीज़न है कि हमारे हमसाया मुल्क हिंदुस्तान में जब से ये खबर ब्रेक हुई है तो हिंदुस्तान का मीडिया अगर आपने थोड़ा सा भी क्लोजली मॉनिटर किया है तो आप मतलब यहाँ तक कि बंदा परेशान सा हो जाता है कि व्हाट इज़ गॉन रॉन्ग विद इंडिया। उनका टोटल मीडिया का फोकस ही सिर्फ एक मुआहदे के ऊपर हुआ है, और उसकी वजह अल्हम्दुलिल्लाह जो रिसेंट स्टैंड ऑफ था पाकिस्तान हिंदुस्तान का, उसके बाद जिस तरह पाकिस्तान की अफवाज ने और कौम ने हिंदुस्तानी फ़ौज को और उनकी जारहियत को धूल चटाई है, और उसके बाद जो पूरी दुनिया के अंदर एक रुसवाई उनके माथे का मुकद्दर बनी बैठी है, उसके बाद जिस तरह भी पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह मूव करता है, कामरान जीता हुआ और एक बड़ा कॉन्फिडेंट पाकिस्तान, उभरता हुआ पाकिस्तान पूरी दुनिया के सामने आ रहा है। आज के पहले सेगमेंट में हमने ज़हमत दी है जनाब खालिदुल मीना साहब को, सीनियर सऊदी सहाफ़ी और साबिक एडिटर इन चीफ हैं अरब न्यूज़ के, उर्दू में गुफ्तगू करते हैं और बेहतरीन उर्दू बोलते हैं। इस मुआहदे के ऊपर, पाकिस्तान सऊदी अरेबिया के इस मुआहदे के ऊपर और दोनों ममालिक के, पाकिस्तान में क्या आवाम फील कर रहे हैं उसकी थोड़ी सी मैं कोशिश करूँगा तर्जुमानी कर सकूँ, और सऊदी हमारे भाई बहन क्या फील कर रहे हैं इस मुआहदे के बाद, ज़रा उसके ऊपर बात करते हैं। पहले सेगमेंट में जनाब खालिदुल मीना साहब हमारे साथ मौजूद। खालिद साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम सर। सबसे पहले ये फरमाइएगा कि सऊदी अरब में बैठे हुए एक सऊदी होते आपको इस मुआहदे की जब डिटेल सामने आई तो व्हाट वर यू फीलिंग, कैसा लगा? आई थिंक मेरी फीलिंग वाज वन ऑफ सेटिस्फैक्शन। आपको मालूम है जो डेंजर सिग्नल आया जब कतर पर अटैक हुआ, इसराइली अटैक जो हुआ, और एट द सेम टाइम कतर में एक अमेरिकन बेस था, अमेरिकन इनकी हेजुमनी जो थी, वो लोग कहते थे कि गल्फ स्टेट्स में, इसके बावजूद ये जुल्मी अटैक हुआ। सो आई थिंक इट्स इम्पोर्टेंट फॉर सऊदी अरेबिया। लेकिन एक चीज, सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक रिलेशंस हैव बीन फ्रॉम अ लॉन्ग टाइम, और शाह फैसल मरहूम ने काफी उस जमाने में एयरफोर्स के एग्रीमेंट्स होते थे, सऊदी अरब के नेवल ऑफिसर्स ट्रेनिंग लिए PNS कारसाज में, आर्मी के लोग आते थे, तबूक में स्टेशन हुई, दिस वाज पास हिस्ट्री। लेकिन शहजादा मोहम्मद बिन सलमान हैज हिज ओन माइंड। उन्होंने अपनी फॉरेन पॉलिसी जो की फर्स्ट एम है सऊदी अरब की हिफाजत और सऊदी अरब की इंडिपेंडेंस टोटली। तो उन्होंने ये, मेरे ख्याल में जो एग्रीमेंट हुई है, इट इज टू सेफगार्ड एंड कंटिन्यू व्हाट इज हैपनिंग टू सेफ टू सऊदी अरब के हिफाजत के लिए। खालिद साहब, लास्ट ईयर हमने देखा कोई $80 बिलियन प्लस माइनस सऊदी अरब का दिफाई बजट था। उसी प्रोजेक्ट भी यही किया जा रहा है कि अगले साल का बजट भी यही प्लस माइनस होगा। सर, उसमें कौन कौन से मेजर प्रोजेक्ट्स हैं? मतलब व्हाट आई एम ट्राइंग टू अंडरस्टैंड हियर है कि पाकिस्तान का पार्ट अब इसमें क्या होगा, पाकिस्तान किस कदर एक्टिव पार्ट प्ले करेगा सऊदी अरब के दिफा के अंदर? मेरे ख्याल में फर्स्ट ऑफ ऑल ये बजट जो आते हैं और नंबर्स आते हैं, आई डोंट पे स्पेशल रेफरेंस टू देम। जानते हैं कभी कभी ये होते हैं एस्टिमेशंस एंड ऑल, और आई डोंट थिंक सो एनी फिगर हैज बीन गिवन टू दिस प्रोजेक्ट, ये इतना होगा इतना नहीं होगा। और काफी ये जो फिगर्स आ रहे हैं अखबारों में, ये आई डोंट थिंक सो दिस इज अ सस्टेन्ड एफर्ट। मेरे ख्याल में ये लॉन्ग रेंज और लॉन्ग टर्म पॉलिसी है टू हैव डिफेंस रिलेशनशिप विद सऊदी अरेबिया। आप जानते हैं जो आर्म्स हैं आजकल, दे आर नॉट जस्ट प्लेन्स और टैंक्स एंड ऑल, ये वेपन सिस्टम होते हैं, IT होते हैं, एंड मेन थिंग लोगों ने भूल गए, AI, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। सो ऑल दीज थिंग्स आर एक्स्ट्रा एंड एडेड ऑन। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। इसके कितने बजट है किसी को नहीं मालूम है, बट ऑल व्हाट वी कैन से देयर इज, आज सुबह मैं कॉफी शॉप गया तो मैंने देखा लोगों, दे आर वेरी हैप्पी कि पाकिस्तान जो एक मुल्क है, हमारे दोस्त हैं, भाई हैं,
and forget the religious side. جی اس کے پاس ٹیکنیکل نو ہاؤ بھی ہے. جی You see, this is very important, and I tell people that we have to cooperate. اور especially آپ جانتے ہیں ایک جانور like Netanyahu, fully aided by the America اور آپ کے یہ UK Starmer اور اس کے پہلے جو تھے وہ ریمبو سناک, رشی سناک, all these people. So I think Saudi Arabia is on the right path. اچھا خالد صاحب، یہاں پر ایک اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج تک میں آبزرو کر رہا تھا انڈین میڈیا سر بڑی آگ لگی ہوئی ہے وہاں پر، تو بڑا ایکسٹینسیولی رپورٹ کیا جا رہا ہے اور اپنی ہی گورنمنٹ کو کنڈیم کیا جا رہا ہے، مودی گورنمنٹ کو کنڈیم کیا جا رہا ہے، اس پہ کیا کیجئے گا سر؟ واللہ I did not follow Indian media for some time. I follow it regularly. ان کے ٹویٹس اور یہ آپ کے مہاراجہ ارنب گوسوامی اور وہ ان کے فیلڈ مارشل اور جنرل فرعون بخشی صاحب تھے، کیا بخش اس کا نام سمجھ، بخشی صاحب، بخشی صاحب، یہ سب I didn't follow them because میرے کو معلوم تھا کہ یہ الٹی سیدھی بات کریں گے، سمجھے. ٹویٹس میں بھی یہ لوگ کر رہے ہیں بات کہ پاکستان is a bigger nation, یہ کیا کر رہا ہے, you don't apply to them. But India is a bit on the wrong foot, on the back foot جیسے کہتے ہیں آپ لوگ. So, but it has no concern because this is a bilateral relation. انہوں نے یہ نہیں کہا ہمارے جو دونوں کے بیچ میں ایگریمنٹ ہوئی کہ ہم کوئی دوسرے کنٹری کے خلاف ہیں، نہ انہوں نے نیوکلیئر کا استعمال کیا. Some Indian commentators, I think, used a nuclear umbrella and all. I think this is nonsense. I think both the countries know what they want. Dono ke governments, are very focused. Yahan bhi Crown Prince or on the other side, the Pakistani government know what they want, especially jo aap Pakistan ke saath hua about 2 months or 3 months ago. So it's very important to have اور چائنا فیکٹر بھی is very important. میرے خیال میں Indian media was upset also because they think now the Chinese also will come in. But let me assure you, the mood here is one of satisfaction. نہ یہ theories ہیں کہ ہم کس کے خلاف ہیں، ہم نیوکلیر لائیں گے، یہ کریں گے، نیوکلیر امبریلا. I don't think so. I think یہ جذباتی بات ہے. Unfortunately ہم لوگ کافی جذباتی لوگ ہیں. Even in Pakistan, some friends were saying, Khatam, we will provide you with nuclear cover and all. I said, this is nonsense. Nobody asked for anything. It is کہ دو nations کے درمیان military cooperation, armed cooperation, develop, اس میں جیسے میں نے کہا کہ science and technology, AI and other things. اور ایک چیز جیسا آپ نے کہا کہ an attack on one nation is an attack on another. اچھا خالد صاحب، یہاں پر ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ میں بھی تھوڑی سی ریسرچ کر رہا تھا اسی سارے ٹاپک کے اوپر، تاکہ جی 2030 تک سعودی عربیہ بہت سارا سیلف ریلائنس کی طرف جانا چاہتا ہے، کہ بہت سارا اکوپمنٹ، بہت سارا دفاع کا اکوپمنٹ خود سے بنانا چاہتے ہیں. obviously اس کے اندر بھی پاکستان کا رول ہوگا سر، مینوفیکچرنگ کے اندر. نہیں، انشاءاللہ there will be role, but because Pakistan also، آپ برا نہیں مانے، Pakistan also has to rise to the occasion and bring something on the table، جیسے کہتے ہیں انگلش میں. ان کو بھی تو کچھ لانا چاہیے نا. میں نے جیسے کہا کہ جذباتی بات، economic development is going on. میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ کو، یعنی in so many 5-year plans میں نے دیکھا over the past 35-40 years. For the first time ہم نے یہ Vision 2030 which is focused، اس میں کیا ہو رہا. آپ اگر یہاں آئیں گے it will be a new Saudi Arabia. 4-5 سال میں جو ہوا، Saudi people are working on all jobs from executives to baristas to working to Uber drivers. یہ پہلے یہ نہیں تھا، آپ جانتے تھے کہ یہ نیو چین، نیو فلسفی جو محمد بن سلمان نے لایا ہے، it is going to create more and more self reliance. اب دیکھیے self reliance on water, desalination, self reliance on agriculture, self reliance using modern technology. You are right, یہ technology should be gotten from somewhere. اگر پاکستان کے پاس بھی agricultural technology which will be useful یہاں، تو why not. ہر چیز میں کوپریشن ہو سکتا ہے. خالد صاحب، یہاں پر سوال ایک یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ جس ایک اسپیسیفک نیشن یا اسپیسیفک ملک نے بھی قطر کے اوپر اٹیک کیا ہے، اس کے شر سے اور بھی بہت سارے اسلامی ملک جو ہیں اس کے شر سے کوئی بھی محفوظ تو نہیں رہا. سے بھی اس نے ڈفرینٹ رائٹ لیفٹ بھی کافی سارے اٹیک کیے ہیں. سر کل کو اسی معاہدے کے اندر ڈو یو سی کہ کچھ اور اسلامی ہمارے برادر ممالک جو ہیں وہ بھی اس معاہدے کا حصہ بن سکیں؟ It's a good question.
بس ویری ڈیفیکلٹ ٹو آنسر. اب تک ہم نہیں جانتے. یہ معاہدے کو صرف ابھی 3 دن ہوئے ہیں, 3-4 دن, اینڈ سو وی ہیو نو آئیڈیا. اور جو اگر جوائن بھی کریں گے انڈر واٹ پلیٹ فارم, اوور واٹ وچ پلیٹ فارم, سمجھ گئے. یہ جو ہے اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ آرٹ کرافٹ جو ہوتا ہے, اس میں وی ہیو ٹو ویٹ, کیونکہ ہم امیڈیٹلی وی کی ناٹ سے اینی تھنگ. کوئی لوگوں نے لکھا اسپیشلی پاکستان کے 2-3 ٹویٹرز کہ دس ول گڈ, سو اینڈ سو ول بی ایڈڈ, یہ آئیں گے, وہ آئیں گے, یہ ہوگا, another bomb, this and that. تو آئی تھنک آپ اپنے ویئرس کو, ریڈرس کو, اور جو بھی ہیں جو دیکھتے ہیں میڈیا, ٹو لیٹ them know to be calm. It's a good agreement, sustained agreement ہے انشاءاللہ. It will go on. اس میں ہر کوآپریشن, تعاون ہوگا, بات چیت ہوئیں گے, and it has to be taken کہ سلو پروسیس میں, کیونکہ آپ جانتے ہیں لوگ الٹی سیدھی بات انڈیا سے کی ہے, ویسٹ سے لوگ نے کیا. اینڈ آئی ایم واچنگ یہ سب ٹویٹر اور آپ کے فیس بک, اور یہ کافی جو ہیٹرز جس کو کہتے ہیں ان کے کمنٹس آتے ہیں. سر وہ تو آتے رہیں گے, ہم نے اپنا کام جاری رکھنا ہے, ہیٹرز تو آتے رہتے ہیں. ابھی ریسنٹلی وہ تو چلتا رہتا ہے صاحب. نہیں, کام کرنا ہے بس, کام ٹو ڈو اٹ پراپرلی انشاءاللہ. لیکن سر اللہ خیر کرے گا. خالد صاحب یہ بھی تھوڑا سا فرمائیے گا, obviously I'm sure کہ آپ کے پاس بیک گراؤنڈ بھی ہوگا اس کا, اس معاہدے کے اوپر بات چیت, نیگوشیشنز, مذاکرات چل کب سے رہے تھے؟ another good question, لیکن very difficult to answer because ایک بات ہے سعودی foreign policy and I have been following it کیونکہ میں جب عرب نیوز میں almost 30 years رہا, تو is a very local low key policy. یہاں صاحب یہ شور بور نہیں مچاتے ہیں, they do things very quietly. we never know what will happen. جیسے آپ نے دیکھا چائنا کے ساتھ جو دوستی ہوئی, اس کے پہلے آپ انٹرنیشنل جو ایگریمنٹ جو ہوا تھا نکسن کا اور ماؤ سی ٹونگ کا, it went very slowly. So I think the best thing کہ آپ لو کی اور زور شور نہ مچانا اور یہ نعرے نہ لگانا. I think this is the best answer, but you are right, it must have been taken for some time. کیونکہ جو لکھتے ہیں, میں نے یہ نوٹس کیا, جو پالیسیز بناتے ہیں, they are nameless and faceless people. کوئی نہیں جانتا کون ہے وہ. Agreed. سر یہاں پر ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ سعودی عربیہ کے پاس لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے when it comes to the defense. میں پلینز پڑھ رہا تھا, ڈیٹیلز پڑھ رہا تھا کہ سعودی عربیہ کے پاس ہے کہ, اور وہ لیٹسٹ امریکن ٹیکنالوجی جو فائنسٹ آف دا فائنسٹ ٹیکنالوجی ہے وہ سعودی عربیہ آلریڈی ہیز, اور کچھ اکوپمنٹ پاکستان کے پاس بھی ہے ڈیفنس کا, امریکن. سو اس میں بھی سر ڈیفینیٹلی ایک دوسرے کی سپورٹ سسٹم ڈیولپ ہوگا اس کے بعد. واللہ یعنی میں ملٹری میں آدمی نہیں ہوں, بٹ آئی تھنک دیر ہیز ٹو بی کوآرڈینیشن, کیونکہ آپ کو جیسے میں نے پہلے کہا کہ اٹس ناٹ پلینز, ایون ان دا سیم ایئر فورسز اگر آپ کے پاس 2 ڈفرنٹ ٹائپ پلینز ہوتے ہیں, ہاؤ ٹو میری دا سسٹم, سمجھے. یہ سسٹم, ویپن سسٹم, ویپنری, اور آج کل اتنی ہائی ٹیکنالوجی ہوئی ہے راکٹس کی, اس کی, سو آئی ایم شیور دیر ول بی, بیکاز دس از جسٹ ناٹ سم تھنگ آن پیپر. اچھا سر یہاں پر ایک اور سوال, یو مائٹ لاف آن دیٹ, آپ کے فیس پہ اسمائل بھی تھوڑی سی آ جائے گی شاید اس سوال کے بعد. نہیں, میں اسمائل کر رہا ہوں کہ آپ سے بات کر رہا ہوں. That's very kind of you, that's very very kind of you. خالد صاحب کل پرسوں سے پاکستان کے اندر ایک اور ڈیبیٹ کا آغاز ہوا ہے, اور I'm sure کہ جس طرح آپ مجھے بتا رہے ہیں آپ پاکستانی سوشل میڈیا اور ہمارا میڈیا بڑا کلوزلی آبزرو کر رہے ہیں. سر اس میں ایک سوال جو پاکستان کے اندر بھی بہت زیادہ زیر بحث ہے, انڈر ڈسکشن ہے, کہ obviously we do understand, we all know that کہ پاکستان فائنینشلی بہت زیادہ سٹیبل نہیں ہے. سر اسی معاہدے کے اندر سے کچھ اس طرح کی اپرچونٹیز نکلتی آپ کو نظر آ رہی ہیں کہ کل کو پاکستانی نیشن, پاکستان ایز اسٹیٹ, ایز کنٹری کوئی فائنینشلی بھی سٹیبل ہو سکے یا بہتری آ سکے؟ واللہ شوف, یعنی پاکستان کین بی سٹیبل. اللہ نے آپ لوگوں کو زمین دیا, ایگریکلچر دیا, مین تھنگ مائنڈ سیٹ دیا کافی. whenever you meet Pakistanis outside ادھر یا امریکہ میں یا سب کافی ماشاءاللہ پروفیشنلز ہیں انشاءاللہ. خالد صاحب ابھی میں سیریس ٹون سے بول رہا ہوں بیکاز آئی ایم ناٹ اسمائلنگ. نہیں آپ اسمائل بھی کرتے ہوں گے تو I'll take that serious, میں اس کو بہت سیریسلی سنوں گا سر. اچھا سر یہاں پر ایک اور بڑی خوبصورتی ہے, ابھی ریسنٹلی مجھے پتا چلا کہ
سعودی عربیہ کے اندر جو ہمارے سعودی بہن بھائی ہیں ایجوکیشن اور فردر انفراسٹرکچر جو ہے اس کے اندر ان کا اپنا رول بہت بڑھتا جا رہا ہے. جسٹ لائک دیٹ کہ یو سیڈ کہ جب سے پرنس ایم بی ایس کراؤن پرنس ایم بی ایس فرنٹ فٹ پہ آئے ہیں تو انہوں نے بہت سارا چینج کر دیا سعودی عربیہ کو. سر تھوڑا سا اس کے بارے میں بھی بتائیے گا مجھے, یونیورسٹیز کے بارے میں, تعلیم کے بارے میں, واٹ از ایگزیکٹلی گوئنگ آن ان سعودی عربیہ. واللہ I will tell you, آپ اگر میری ہسٹری دیکھیں, I have always been a man who has tried to be frank. I used to write, جب جانتے کہ زمانے میں وہ لیبر پرابلمز ہوتے تھے, لیبر ایشوز ہوتے تھے, unpaid, I used to do. I am telling you, in the last 6 years جو سعودی عرب میں پروگریس ہوا, mindset has changed, racism has gone, people are talking, and I am happy. آپ یہ دیکھیں لوگ اٹیک کرتے ہیں کہ laws are strict. A lady can travel from Riyadh to Medina, from Jeddah to Medina, and come back alone in a car. Security is there, stability is there, اور لوگ کو I think eager to go and to even work here. اور آج کل لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ سعودی یونیورسٹیز میں ایز اے فرسٹ اسٹیپ وہاں انٹرنس لے, پھر اگر نہیں ملا تو کہاں دوسری جگہ جائیں گے, ملیشیا یا آسٹریلیا یا ادھر ادھر. So I think that is one. یہ یوتھ کے بارے. Secondly, اور میں I have not been in my life, I will speak local Urdu, کہ زندگی میں I was never a chamcha of anyone. Believe me. I'm telling you very frankly. But wallahi, I tell you, میرے خیال میں کوئی کنٹری دنیا میں 4 سال کے اندر, thanks to Allah, then the guidance of also after Allah, guidance of MBS, جو ہم لوگ یہ آئی ٹی میں آپ کے ساتھ یہاں بیٹھ کر I can get خروج, عودہ, I can get married, I can get divorced, God forbid, I can do everything using the upshir, اتنی high speed technology, اور سب made in Saudi Arabia by Saudis. Very good, very good. So this is a good thing. That's exactly what matters. ایک اور چیز ہے صاحب, یہ اس کو کہتے ہیں افرمیٹیو ایکشن. جیسے افرو امریکنز کو انہوں نے جابز دیا ساؤتھ افریقہ میں, نینڈیلا صاحب جب آئے, گریٹ مین. دیر از نو افرمیٹیو ایکشن ان سعودی عربیہ. Women are coming by their own merit, CEOs of banks, 7 ambassadors, یہ سب جو ہو رہے ہیں with the government support. سمجھ گئے؟ So this is a good sign. I think I am optimistic. It's just we are getting old, but alhamdulillah, I think if the way things go on, اس قسم کی مین تھنگ یہاں 2 چیز ہیں. یہ آپ جیسے میں نے آپ کو بتایا, اسٹیبلٹی اینڈ سیکورٹی. Khalid Saab, loved talking to you, learned a lot from you. Thank you very much for your time, sir. Very, very kind of you. ناظرین, خالد صاحب ہمارے ساتھ سعودی عربیہ سے ہمارے ساتھ موجود تھے, اور ریسنٹ جو بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے پاکستان سعودی عرب کا جو پیکٹ کیا ایک دفاعی معاہدہ ہوا ہے, اس کو تھوڑا سا ڈیٹیل اور مائنیوٹلی ہم نے دیکھنے کی کوشش کی کہ واٹ از آن دا ٹیبل ناؤ. ایک بہت بڑی اپرچونٹی دو کہ ہمارے اور سعودی عربیہ کے تعلقات تو بہت قریبی ڈیکڈ سے ہیں, لیکن ایک بار پھر سے بہت بڑی اپرچونٹی ہے کہ اس کو دیکھیے ہم ان ڈیز ٹو کم کیسے چیزیں انشاءاللہ بہتری کی جانب جائیں گی. لیٹس اسٹے پازیٹیو, اور جس طرح کہ پوری دنیا اس کو ڈسکس کر رہی ہے اسی طرح پاکستان کے اندر بھی اچھی بات یہ ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں نے اکراس دا بورڈ اس کا خیر مقدم کیا ہے, انکلوڈنگ اپوزیشن, سب نے اس کا خیر مقدم کیا ہے اور اس کو سیلیبریٹ کیا ہے. ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے مجھے, بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں, میرے ساتھ رہے. ویلکم بیک ناظرین, اس سیگمنٹ میں ذرا بات کرتے ہیں. آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر بھی بڑا ہیپننگ ڈے تھا, سپریم کورٹ آف پاکستان میں بڑا ہیپننگ ڈے تھا, لیکن بڑے کچھ انفارچونیٹ انسیڈنٹ بھی آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر پیش آئے, جہاں پر کچھ آج وکلا جسٹس جہانگیری صاحب کے ساتھ اظہار یکجہتی اور کچھ اور اپنے معاملات کے لیے احتجاج کر رہے تھے, تو وہاں پر کچھ کہہ لیجئے کہ تھپڑ بھی چلے, اور اس کے بعد جنہوں نے یہ احتجاج یا جنہوں نے اظہار یکجہتی کے لیے سارا ایونٹ آرگنائز کیا ہوا تھا, ان کی جانب سے آیا کہ جناب کچھ شرپسند عناصر ہمارے اس اظہار یکجہتی کے ایونٹ میں آ گئے, اور انہوں نے اسلام آباد بار کے صدر, اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر جو ہیں ان کو کی تھپڑ رسید کر دی. اور اس کے بعد گیلانی صاحب نے بھی, واجد گیلانی صاحب نے بھی دعویٰ کیا کہ جناب وہ اس کو فردر پروسیڈ کریں گے, اور جن لوگوں نے, جن وکلا نے حرکت کی ہے ان کے خلاف مقدمات کروائے جائیں گے. اٹس ویری انفارچونیٹ ریزن کہ وکلا ہمارا وہ طبقہ ہے ہماری سوسائٹی کا جو بہت پڑھے لکھے, تہذیب یافتہ یا تعلیم یافتہ سمجھے جاتے ہیں, اور جب اس طرح کے انسیڈنٹ آتے ہیں تو پھر وہ واقعی میں بڑے سیڈ اینڈ سوری قسم کی سچویشن ہوتی ہے. مہمانوں کا تعارف کروا دوں, ہمیں جوائن کیا ہے جناب فیصل چودھری صاحب نے, رہنما پاکستان تحریک انصاف کے. ہمیں جوائن کیا ہے جناب میاں رؤف عطا صاحب نے, صدر ہیں سپریم کورٹ بار کے, اور جناب حافظ احسان کھوکھر صاحب نے, ماہر قانون ہیں, اکثر ہمارے شوز میں آپ
देखते रहते हैं। सबसे पहले ज़रा स्टार्ट करते हैं जनाब रऊफ अता साहब से। रऊफ साहब अस्सलाम वालेकुम सर। हाँ सर आज क्या हुआ है इस्लामाबाद हाईकोर्ट बार के एक सारी यकजहती का एक इवेंट था, व्हाट हैपेंड देयर? सर मैं तो कोयटा में हूँ, मुझे इस्लामाबाद बार के मुताल्लिक नहीं थी। अच्छा, आज वैसे आपको ये इल्म है कि इस्लामाबाद के अंदर बड़ा हैपनिंग डे था आज का? आज आपके 5 जज साहबान वो भी सुप्रीम कोर्ट गए हैं इस्लामाबाद बार हाई कोर्ट के। नहीं, सुप्रीम कोर्ट में किस लिए गए? वहाँ पे हमारे बार में तो नहीं आए वो। नहीं, आज लेकिन 5 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान गए हैं। जो जस्टिस जहांगीरी वाला मामला है वो पिटीशन लेकर जो जुडिशल वर्क से रोका गया उनको। हाँ जी, देखिए पिटीशन फाइल हो सकती है यकीनन, वो तो सुप्रीम कोर्ट खुली इसी मामलात के लिए, वहाँ पर उनकी एस्टेब्लिशमेंट जो ब्रांचेज हैं खुली हैं, हर कोई अपनी पिटीशन फाइल कर सकता है, जो भी एग्रीड पर्सन है। तो ये उनका राइट था, उन्होंने कानूनी रख इस्तेमाल किया, कानूनी का अपना इस्तेमाल किया। लेकिन Constitution मियाँ उनको साहब right देता है। मुझ जैसे पाकिस्तानी तो ये आस उम्मीद लगा के बैठे होते हैं कि हम हाई कोर्ट जाएंगे, लोअर कोर्ट जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे इंसाफ के असूल के लिए। तो जब जजेस ही खुद इंसाफ के असूल के लिए चल पड़ेंगे तो फिर मैं किसकी तरफ देखूं? देखिए जैसे हालात चल रहे यकीनन वहाँ पर आपके डिवीजन तो नजर आ रही है आपको ना हाई कोर्ट में, तो यकीनन जो मामलात हैं वो चल रहे हैं। फिर उन्होंने भी जो ये उनकी डिग्री के हवाले से, जो फेक डिग्री के हवाले से जो ऑर्डर पास किया है, जुडिशियल ऑर्डर रोका उन्होंने, यकीनन उसे वो एग्रीड है। तो उनके पास मुनासिब रास्ता भी यही था, आईनी और कानूनी रास्ता भी यही था कि वो अगले फोरम को अप्रोच करें, क्योंकि वो हाई कोर्ट के अपने ऑर्डर से जो जुडिशियल वर्क से रोका है उससे वो मुतासर हुए हैं। तो उन्होंने सही रास्ता चूज किया मेरे नजदीक। तो लेकिन आप वाली बात के आम शहरी पे इस पे अच्छे असरात नहीं पड़ेंगे। सर इसको बार एंड बेंच ही रोकेगा, मैं तो नहीं रोक सकता। बार एंड बेंच ही इकट्ठे बैठेगा तो कोई सोल्यूशन निकलेगा ना? जी, बार तो इसमें कह रही थी इसमें जो मुनासिब फोरम था उनका, बजाय इसके कि हाई कोर्ट इसमें कोई ऑर्डर पास कर लेती, तो इसको सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में भिजवा देते तो वो मुनासिब रहता, तो मामला नौबत यहाँ तक ना पहुँचती। तो वो मुनासिब फोरम था मेरे नजदीक। तो सुप्रीम कोर्ट बार भी यही समझती है कि सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल भेजा जाना चाहिए था मामला। जी सारे, चूंकि उसको तमाम बहुत इख्तियारात है ना, एविडेंस ले सकती हैं, वो जो हर किस्म की एविडेंस से मुतल्लिक दस्तावेज सबूत कॉल कर सकती हैं। कॉन्स्टिट्यूशन जो जुरिडिक्शन है उसमें ये सारी गहराई में नहीं जा सकते, क्योंकि इसमें सारे क्वेश्चन ऑफ फैक्ट इन्वॉल्व होंगे ना सारे। तो उसकी यकीनन अगर कोई डॉक्यूमेंट्स है ये जाली है या फलाना है, उस पर वो वेरिफिकेशन करेंगे, जो तस्दीक मुतलका महकमा करेगा या डिपार्टमेंट करेगा, उस पर क्रॉस एग्जामिन होगी, वो देखा जाएगा मामलात। ये तमाम चीज़ों का इख्तियारात जो है वो सिविल कोर्ट के जो इख्तियारात हैं सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल को आर्टिकल 209 के तहत तफवीज़ किए गए हैं। बिल्कुल ठीक। तो मुनासिब फोरम वही था, वहीं पर ये अगर मामला हो जाता तो यकीनन काफ़ी सूरत ख्याल मेरे साथ ही रहिएगा ज़रा, मेरे साथ ही रहिएगा मियाँ साहब। हाफिज़ साहब, आपने मियाँ साहब की गुफ्तगू भी सुन ली। आप ऑब्वियसली कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर बड़ी ग्रिप है आपकी। हाउ डू यू सी ऑल दिस सर? बड़े सैड से और बड़े अजीबो गरीब से आज के विजुअल्स हैं सारे दिन के, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी और सुप्रीम कोर्ट से भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राय साकिब, बिल्कुल आपकी बात मुनासिब है कि आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर या सुप्रीम कोर्ट के अंदर जिस तरह ये पटिशन्स फाइल हुई है और जिस तरह जजेस गए हैं, ये कभी भी इस तरह नहीं हुआ। और मेरा समझता ये हूँ कि जो आपकी जुडिशल पॉलिटिक्स की जो इंटरनल एक क्लाइमेक्स था, वो अब आपको बज़ाहिर जो है वो उस लेवल पे नज़र होता आ रहा है कि जिसके अंदर मेरा ख्याल है कि इस जुडिशरी के जितने भी बड़े हैं, स्पेशली पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट जो है, इसे अब बैठ के कुछ फैसले कर लेने चाहिए कि क्या निज़ाम इंसाफ जो है वो इसी तरह चलता रहेगा, या जजेस आपस में इसी तरह जो है वो लड़ते रहेंगे, या इस तरह की चीज़ें करते रहेंगे। जिन्होंने इंसाफ देना है या इंसाफ को डिलीवर करना है, या एक जो पब्लिक ट्रस्ट है उसको उन्होंने मेंटेन करना है, कि इस तरह की चीज़ें करेंगे कि कभी एक जज दूसरे को लेटर डाल रहा है, कभी चीफ जस्टिस के खिलाफ है, कभी चीफ जस्टिस जो है वो एक जुडिशल ऑर्डर के जरिए एक रिस्ट्रेन कर रहा है, कभी एक जज जो है वो चीफ जस्टिस को कंटेम्नर कर रहा है, कभी दूसरा जज जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच पे ही फिगर कर रहा है, कभी जो है 26 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है उसकी वैलिडिटी जो है उस पर बार बार ऑब्जर्वेशंस आती हैं कि जब आपको पता है कि पाकिस्तान के आइन के अंदर वो हिस्सा बन चुका है और आप अभी भी उस पर सवाल उठाते हैं, जबकि आपने कॉन्स्टिट्यूशन के नीचे ओथ के नीचे हलफ लिया हुआ है, और फिर उसके बाद एक दूसरे से मिलना ना, फुल कोर्ट की मीटिंग के अंदर जो है उन चीज़ों को डिस्कस न करना। मेरा ख्याल है कि ये सारी चीज़ों ने पाकिस्तान की जुडिशरी, पाकिस्तान के जुडिशल सिस्टम को बहुत डैमेज किया है, और उस डैमेज करने से जो है क्रेडिबिलिटी, तो आगे भी आपने देखा होगा
کہ پاکستان جو ہے وہ دن بدن ڈکلائن کی طرف جوڈیشل سسٹم گیا ہے. پہلے 130 پہ تھا، اب 134-35 پہ چلا گیا ہے. تو یہ ایک بڑا لمحہ فکریہ ہے پاکستان کے جوڈیشل سسٹم کے لیے. حافظ صاحب آج ہم تھوڑی سی کوشش یہ بھی کریں گے تعین کرنے کی کہ ہو ایکچولی از ریسپانسبل. میں ذرا فیصل چودھری صاحب کو بھی شامل گفتگو کر لوں. فیصل بھی آج آپ کو ہم نے زحمت پاکستان تحریک انصاف کا رہنما کم اور ایک مشہور وکیل ماہر قانون ہوتے ہوئے زیادہ دی ہے. بینگ اے لائر واٹ آر یو فیلنگ ٹوڈے؟ آج آپ کیا محسوس کر رہے ہیں ایک ماہر قانون ہوتے خود اس ڈپارٹمنٹ سے ہوتے ہوئے؟ دیکھیے ثاقب، اٹس اے ڈپریسنگ ڈے ٹوڈے، اٹس اے سیڈ ڈے ٹوڈے آن دا بوتھ ایونٹس کے اوپر. پہلے تو یہ ہے کہ 5 ججز کا خود چل کے سپریم کورٹ میں جانا اور پٹیشنز دائر کرنا کسی بھی عدالت کو دوسری عدالت کو کام کرنے سے روکنے کا اختیار حاصل نہیں ہے، اسپیشلی بالخصوص جب وہ جج جو ہے وہ ماتحت عدلیہ سے تعلق نہ رکھتے ہوں. اور سپریم کورٹ کو ایکسٹرا آرڈینری میئرز لینے ہوں گے. میرا خیال میں کہ یہ اگر چیف جسٹس صاحب مناسب سمجھیں تو یہ صبح ہی بینچ بنا کے اس آرڈر کو ختم کریں اور طارق جہانگیری صاحب کو ریسٹور اب جوڈیشل ورک ان کا ریسٹور کر کے جو پریسیڈنٹ پہلے سیٹلڈ ہے، لارجر بینچز کا فیصلہ ہے کہ جوڈیشل ورک سے نہیں روکا جا سکتا. تو یہ صورتحال جو اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ میں بنی ہوئی ہے، اس کی وجہ سے وکیلوں میں جو پہلے تقسیم آپ کو پنہا تھی اب وہ عیاں ہو گئی ہے، وہ نظر آنا شروع ہو گئی ہے. اور آج واجد گیلانی صاحب جو ہیں ان کے ساتھ جو واقعہ پیش آیا ہے یا جو ان کی طرف سے جو آیا ہے، یہ دونوں طرف سے وکلاء ہیں، تو ہمارے تو دونوں طرف سے بھائی ہیں. تو میری بڑا اچھا فیصل بھی یہاں پہ میں تھوڑا سا آپ کو اپڈیٹ کر دوں اس پہ کہ جو لوگوں نے آج ایونٹ آرگنائز کیا ہوا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ والا جسٹس جہانگیری صاحب کے ساتھ یکجہتی کے لیے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے اس احتجاج یا ایونٹ کے اندر کچھ شرپسند عناصر آئے ہیں اور ان شرپسند عناصر نے ہمارے اس ایونٹ کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی ہے. اور بظاہر فوٹیجز دیکھیں تو وہ جو وکلاء ہیں وہ تو پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء ہیں جن سے ہاتھا پائی گیلانی صاحب کی ہوئی. دیکھیے سر، بات یہ ہے کہ تحریک انصاف کے ہوں یا نون لیگ کے ہوں یا پیپلز پارٹی کے ہوں، وکلاء تو وکلاء ہوتے ہیں نا. ہمارا ایک دوسرے کے ساتھ تعلق جو ہے وہ وکیلوں کا بار کا تعلق ہوتا ہے، سیاست کا نہیں ہوتا. اور سیاسی مخالفین سے بھی سیاسی دشمنی ہوتی نا، ذاتی دشمنی تو نہیں ہوتی. تو واجد گیلانی صاحب کا جو وکلاء کا گلہ ہے پی ٹی آئی کے، وہ جائز ہے کہ انہوں نے ان کو اس طرح سے نہیں کھڑے ہوئے یا جو ووٹ لیے اس میں وہ اپنے وعدے پہ قائم نہیں رہے. لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ ان کو گالم گلوچ کیا جائے یا ان کو مین ہینڈل کیا جائے یا مطلب ایک دوسرے کے گلے پڑا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ واجد گیلانی میرا کیونکہ ان کے ساتھ بہت ایک تعلق بھی ہے، میں نے ان کا وہاں پہ اس طرح سے اپنا ٹیمپر لوز کرنا بھی مناسب بات نہیں تھی اور ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا. بطور صدر اگنور کر دیتے ہیں بہت ساری باتیں جب آپ کسی عہدے پہ ہوتے ہیں تو. لیکن اب یہ پرچے کرانا، یہ کرانا، وہ کرانا، یہ اس سے بھی بری بات ہوگی. اس سے ججز جو ہے وکلاء مزید تقسیم ہوں گے. باریں ہماری بہت تقسیم ہو چکی ہیں پہلے ہی. جو ہے جو ملک میں مقاسمت چل رہی ہے، سیاسی مقاسمت اس حد تک چلی گئی ہے. وہ گھروں میں بھی آپ دیکھیے کہ بڑے بڑے وہ گھرانے بھی تباہ ہو گئے، ان میں بھی لڑائیاں ہوئیں جن کا پہلے آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ اب باروں میں بھی اداروں میں بھی آ گئے ہیں. دیکھیے ججز آتے جاتے رہتے ہیں، ادارے ہوتے ہیں. ایک ادارے جو ہے اگر وہ اس طرح سے تباہ ہونے شروع ہو گئے تو پھر ملک تو نہیں چلتے. جس طرح سے یہ ایک بڑی پریشان کن صورتحال ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ آئی تھنک ہر پاکستانی کے لیے یہ پریشانی کی ہی سچویشن ہونی چاہیے. ریزن کہ میں سلوشنز کی طرف بھی تو جانا ہے. ناظرین یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد واپس آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. حافظ صاحب واٹ ڈو یو تھنک یہ میٹر کہاں پہ سنا جائے گا؟ دیکھیں ثاقب، 2 چیزیں ہیں. ایک تو یہ جو آج بالکل ججز کو نہیں جانا چاہیے تھا اور اس طرح یہ جماعت گئے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پالیٹکس لیگلی اور پروفیشنلی ایکسیپٹیبل نہیں ہونی چاہیے. کیونکہ اس طرح میسج یہ دے رہے ہیں کہ آپ جوڈیشری کے اندر ایک ایسی پارٹی بنانا چاہ رہے ہیں کہ جس پارٹی سے پاکستان کے نظام انصاف کے اندر جو دوسرے پروونسز ہیں اس کے اندر بھی کچھ چیزیں آپ جو ہے وہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ ہم ایک طرف ہیں، ہمارا چیف جسٹس یا اس سے جو لوگ ہیں وہ ایک طرف ہیں اور ہم کانسٹیٹیوشن کی بجائے جو ہے ہم
समझते हैं कि हमारे ये वेस्टेड राइट्स या हमारा प्रेरोगेटिव है, हम उसकी तरफ हैं। और मेरा ये ख्याल ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को इसका नोटिस लेना चाहिए। इसको क्यों टेकअप उन्होंने नहीं किया? उसको टेकअप करते, उसके ऊपर जो है देखते कि अगर ये एडमिशन के काबिल है, पब्लिक हेयरिंग उसके ऊपर करते कि जब इतनी कंट्रोवर्सी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर बनी हुई है, कभी को कहते हैं कि जी फॉर्म 45 47 के केसेस के बाद शुरू हुआ है, कभी कहते हैं कि ट्रांसफर ऑफ जजेस से शुरू हुआ है, तो इसका रिजॉल्व किसी न किसी जगह तो होना है। और वो उसको कॉग्निजेंस लेके फैसला कर देते हैं कि जी क्या जो उनके खिलाफ कंप्लेंट आई है ठीक आई है या गलत आई है, ताकि ये कंट्रोवर्सी खत्म हो जाती। दूसरा इंपॉर्टेंट ये है कि जो जिन जज साहब के मुतलका एक चीज आई है, उन्हें भी इस चीज का ख्याल करना चाहिए था कि अगर ये चीज इतनी सीरियस लेवल की आई है तो वो खुद चीफ जस्टिस को कहते हैं कि जनाब मैं उतनी देर काम नहीं करता जितनी देर आप इसका फैसला नहीं करते। क्योंकि माजी में भी बड़ी एग्जांपल्स ऐसी हैं कि जब किसी का केस चला है एसजेसी के अंदर तो उन्होंने अपने आप को रिस्ट्रेन किया है कि मैं उस वर्क को न करूं। तीसरी इंपॉर्टेंट ये चीज है कि जो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट का इन एक्शन होना या एसजेसी का इन एक्शन होना, ये भी एक बड़ा लम्हा फिक्रिया बना हुआ है कि 26 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के बाद जो एक आपको डिवीजन नजर आ रही है, और उस डिवीजन के अंदर जो बढ़ती जा आपका रही है। कॉन्स्टिट्यूशनल रोल होना चाहिए वो एक्टिवली नहीं बढ़ रहा, तो उसके अंदर जो प्रॉब्लम्स आ रही है उसको एड्रेस बाहर से तो किसी नहीं करना, उसको एड्रेस अंदर से करना है। और उसके अंदर चीफ जस्टिस की पर्सनालिटी जो है उसको अपने आप को जो असर्ट करना चाहिए फॉर द सेक ऑफ इंस्टीट्यूशंस कि क्यों इस तरह चीजें हो रही हैं, क्यों इस लेवल पे डिटेरिएशन की तरफ चली गई है, क्यों नीचे जुडिशरी जो है या मेरी सुप्रीम कोर्ट के अंदर है। और उसके बाद मेरा ख्याल है कि एक और चीज भी कर देनी चाहिए कि जो हमारा जुडिशियल मिसकॉन्डक्ट है, दुनिया के जितने लॉज बनाए अमेरिका ने, बरतानिया ने, कनाडा ने, इसको डिफाइन कर दिया है कि जुडिशियल मिसकॉन्डक्ट है क्या है। उसके अंदर फाइनेंशियल मिसकॉन्डक्ट, इंटेलेक्चुअल मिसकॉन्डक्ट जो है, या इस तरह के जो आपके जो आपस के इंटरनल इश्यूज हैं, ये आप अमेरिका बरतानिया के अंदर अगर आप इसको पब्लिकली बाहर लेके आते हैं तो इसका जुडिशियल मिसकॉन्डक्ट जो है, तो बहुत सारी रूडिमेंट्री जो है वो सर्जिकल चीजें जो है वो रिक्वायर्ड है। और उसके लिए जो इम्पोर्टेंट आदमी मैं समझता हूँ वो पाकिस्तान का चीफ जस्टिस है। उन्हें एज ए फादरली अब बिहेव करना चाहिए, क्योंकि जितनी इस लेवल पे जाके चीजें डिस्क्रेडिट की जा रही हैं कि आप देखिए अदालत को काम नहीं करने दिया जा रहा, अदालत के अंदर ऑब्जर्वेशन आ रही हैं, उनकी अपनी जो है पोजीशन जो है उसको लेटर के जरिए कॉन्स्टिट्यूशनली चैलेंज किया जा रहा है। तो ये सारी चीजें जो है किसी भी मुहज्जम मुआशरे के अंदर जो है, किसी भी कंट्री के अंदर एक्सेप्टेबल नहीं है कि इस तरह का मैसेज आप दें लोगों को कि जी पाकिस्तान के अंदर चीजें जो है वो फॉर ग्रांटेड चलती है और वक्त के साथ चीजें हो जाती हैं। दूसरा, गवर्नमेंट को लेजिस्लेशन करनी चाहिए जिस तरह मैंने कहा है कि जुडिशियल मिसकॉन्डक्ट के ऊपर। हाफ साहब, ये तीसरा तो उस फिर चीज के अंदर लेजिस्लेशन ये है कि 27वीं हमें अमेंडमेंट ही जो होगी, जो फिर है 27th कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट कोर्ट, ही होगी। हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में चले जाए तो बेहतर आएगा। चूंकि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के अंदर राइट जितनी देर से विद इन कोर्ट्स का एक कॉन्सेप्ट बना हुआ है, ये नहीं एक्सेप्टेबल है कि एक हाई कोर्ट के अंदर दो हाई कोर्ट नहीं हो सकती, एक सुप्रीम कोर्ट के अंदर दो नहीं हो सकती। इस तरह जो है कि एक को बेंच में शामिल करें दूसरे को शामिल ना करें, ये डेफिनेटली ह्यूमन बीइंग्स भी है। तो इसको पार्लियामेंट को फौरी तौर पे एड्रेस करना चाहिए। और आपको याद होगा कि जब से ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट वाली बात आई थी, मैंने कहा था कि ये जो फॉर्मूला जो है पीटीआई के कहने के ऊपर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस वाला बना है, ये अल्टीमेटली पाकिस्तान के अंदर जुडिशियल रिफ्ट करेगा, सक्सेस नहीं करेगा, आम आदमी को इससे फायदा नहीं मिलेगा। और फेयर वही इनफ। आपके सामने आया हुआ है कि आम आदमी को कोई फायदा नहीं है, किसी हद तक पार्लियामेंट सेफ है और जजेस की कंट्रोवर्सी लेवल तक चली गई है कि लेकिन आप ये देखें कि जजेस अमेंडमेंट तो बार बार पार्लियामेंट इधर ने आ की रहे ना हैं, आप एक साहब। चीफ जस्टिस रोक रहा है, 26वीं दूसरा तरमीम तो पार्लियामेंट ने की ना। 26वीं तरमीम तो पार्लियामेंट ने की, जिसको आप सेफ कह रहे हैं। फैसल चौधरी साहब, नहीं, तो उस हाफिज पार्लियामेंट की तकसीम जहां पाकिस्तान के हर शख्स पे लाजम है, जी, इसी तरह पाकिस्तान के हर जज के लिए लाजम है कि वो फेयर इनफ। 26वीं आईनी तरमीम जितनी देर तक उसका कोई दूसरा फैसला नहीं करता उतनी देर तक उसको माने और फेयर उसके इनफ। नीचे रह के काम फेयर करे। इनफ। इस तरह फैसल साहब, ऑब्जर्वेशन देने का ख्याल है कि जज के मुताबिक नहीं है। फैसल साहब, आपने हाफिज साहब की गुफ्तगू सुनी। हाफिज साहब तो सारा कुछ घुमा फिर आके यहाँ पर ला रहे हैं कि जनाब एक दफा फिर से कोई अमेंडमेंट या फिर से कोई लेजिस्लेशन या कानून साजी एक दफा फिर से जरूरत है कि तमाम चीज़ों को पुट बैक इन द प्लेस के लिए। देखिए, एक जुडिशल ऑर्डर है, गलत ऑर्डर है, पिटीशन में उसके पास और जजेस हों या आम आदमी हो तो उसके खिलाफ तो सिविल पिटीशन लीव टू अपील ही है ना, CPLA के अलावा तो कोई बात नहीं है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है वो बिल्कुल मियाँ साहब ने ठीक कहा है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है वही एक इदारा है। बुनियादी तौर पे इस ऑर्डर से
یہ ہوا ہے کہ آرٹیکل 209 کی جو ریسٹرکشن جو ہے وہ اس کو سرکموینٹ کر کے 199 میں چیف جسٹس صاحب نے ایک ایسی پٹیشن جس پہ ابھی اعتراضات بھی دور نہیں ہوئے ہیں اور جس پہ ابھی اس کی مینٹینیبلٹی جو ہے وہ بھی ایک کویسچن ہے کہ ججز کو روکنے کی پٹیشن آپ تو نہیں ڈال سکتے نا کسی جگہ پہ، اور آپ نے اعتراضات بھی دور نہیں کیے. جج وہاں پہ وکیل بھی تھے، ان کو کچھ اور کہا. جہانگیر دون صاحب کی جو میں نے گفتگو سنی ہے انہوں نے یہ کہا کہ وہاں پہ تو ایسا کچھ ہوا ہی نہیں. تو سر بات ہر ادارے نے اپنے آئینی اختیارات کے تحت کام کرنا ہے نا. یہ کوئی پہلی دفعہ تو نہیں ہوا، یہ پہلے بھی معاملات ہوتے رہے ہیں، لیکن سپریم کورٹ نے خود لکھا ہے کہ جی آپ جج کو کام سے نہیں روک سکتے. سپریم جوڈیشل کونسل میں اگر کسی کے خلاف محض شکایت چلی جائے، اب وہ سپریم جوڈیشل کونسل کسی کو روکتی ہے نہیں روکتی ہے وہ علیحدہ بات ہے، لیکن اگر ایک غلط فیصلہ ہو جائے کسی عدالت سے تو اس کی سپیریئر عدالتی ریمیڈی ہوتی ہے نا. اب یہ کہنا کہ ججز سپریم کورٹ میں کیوں گئے، بھائی سپریم کورٹ میں ججز اس لیے گئے کہ ان کا گریوینس ہے. آج جج صاحب ایک فرما رہے تھے کہ ان کو اٹیسٹڈ کاپی جو ہے وہ دینے سے انکار کر دیا گیا. تو دیکھیے نا اس طرح کی باتیں بڑی معیوب ہیں. اس طرح کی جو ایک جوڈیشری ہوتی ہے ثاقب، وہ تو ایک ٹرسٹ پہ آنر پہ چلتی ہے نا. ججز کے پاس کوئی فوج تو ہوتی نہیں ہے، پلاٹون تو نہیں ہوتی کہ اپنے وہ فیصلے امپلیمنٹ کرائیں. وہ تو ایک مہذب ملکوں میں یا ایسے معاشرے جو کہ آگے ہماری طرح تنزلی کا شکار نہیں ہے. دیکھیں نا ایک طرف ہم کتنی بڑا مائل سٹون اچیو کر رہے ہیں کہ ہم گلف میں ایک اتنا بڑا معاہدہ جو ہے سیکورٹی کا کر رہے ہیں، اور دوسری طرف ہمارے یہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کا جو اداروں کے حالات یہ ہیں کہ ججز خود جو ہیں بیٹھے ہیں. اب پبلک آئے میں جو آپ نے پہلے بات آغاز میں کی کہ یہ ساری پرسیپشن پہ چلتی ہیں. دیکھیں اگر آپ عدلیہ کے جج خود سپریم کورٹ میں بطور سائل بیٹھے ہوں گے تو پھر میری اور آپ کی داد رسی کرے گا کون؟ ہم لوگوں کے لیے جو وکلا کے لیے جو دیکھیں کچھ وکلا ہیں جن کا کام چل رہا ہے، لیکن اس وقت بالکل باروں میں جو اس وقت حالات عدالتوں میں ہوئے ہیں، یقین کیجئے اس عمر میں مجھے کوئی اور کام اب کوئی دے گا نہیں یا میں سیکھ نہیں سکتا، ورنہ شاید میں وکالت بھی چھوڑ دوں. جو حالات ہو چکے ہیں اتنی دگرگوں سچویشن ہے. دیکھیے پہلے ٹیم کیا ہوتی تھی حکومتوں کی اور فوجیوں کی، اور اب کون کون سے لوگ آ گئے ہیں جن کے بیک گراؤنڈ جو ہے جو پروفیشنل بیک گراؤنڈ جو ہیں وہ آپ چیک کریں تو آپ دانتوں میں انگلی دبا لیں گے کہ یہ کون لوگ ہیں. فیصل صاحب تھینک یو ویری مچ. صاحب تھینک یو. حافظ احسان کوکر صاحب آپ کا بہت شکریہ. آپ نے تینوں مہمانوں کو گفتگو سنی. میرا مدعا بڑا سادہ سا ہے اس میں آ کے کہ یار کس قسم کے آپٹکس ہیں جو ہم پوری پاکستانی قوم کو دکھا رہے ہیں. ایونچولی اس کو تمام بڑوں کو سر جوڑ کے بیٹھنا ہوگا، سلوشن کی طرف جانا ہوگا. ریزن کہ اٹس ٹو لیٹ آلریڈی، اور اس سے زیادہ چیزوں کو جب اتنی بڑی بڑی خبریں آ رہی ہیں کہ پوری دنیا کے اوپر پاکستان چھایا ہوا ہے تو ہمیں وہ خبریں سیلیبریٹ کرنی چاہیے، نہ کہ اس طرح کے آپٹکس اور اس طرح کے ویژولز جو ہیں وہ آپ کو مجھے دیکھنے کے لیے میسر ہونے چاہیے. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.